نحمده ونسلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پیارے پیارے انبیاء کرام کا کچھ ذکر آپ نے سنا، اور اب آخر میں ذکر پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، جو اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہے، ان کے بعد کسی قسم کا کوئی نبی نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کمالات، آپ کی سیرت، آپ کے اخلاق بیان کرتے عمریں گزر جائیں، بیان پورا نہیں ہوتا. وہ اللہ کی عطا سے تمام کمالات کے جامع. میں نے آپ کو بتایا لفظ نبی، اس کے معنی ہی ہیں المخبر عن الغیب. نبی اس کو کہتے ہیں جو غیب کی خبریں دیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی عطا سے انہیں غیب کا علم جتنا اللہ نے دیا ہم ناپ نہیں سکتے، ہمارے پاس کوئی پیمانہ نہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو مخلوق میں سب سے زیادہ عالم، یعنی مخلوق میں سب سے زیادہ جاننے والے، اللہ تعالیٰ نے ان سے اپنا آپ نہیں چھپایا. وہ اللہ تعالیٰ کے دیدار کرنے والے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے انعام لینے والے. خود فرماتے ہیں، حدیث شریف میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کا بے مثل ہاتھ میرے دونوں کندھوں کے درمیان رکھا، تو میں نے اس کا اثر اپنے سینے میں ٹھنڈک کی صورت میں پایا، یعنی مجھے ٹھنڈ پڑ گئی. وَعَلِمْتُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، جو کچھ آسمانوں میں اور زمینوں میں مجھے سب کا علم ہو گیا. نہیں آگے سنیں، فَتَجَلَّ لِي كُلُّ شَيْءٍ وَعَرَفْتُ، ہر شے مجھ پر روشن ہو گئی اور میں نے سب کو پہچان بھی لیا. اور اللہ فرماتا ہے وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، جو کچھ آپ نہیں جانتے تھے ہم نے آپ کو سکھا دیا. یہ میم الف ما عام ہے، ایک لامتناہی ہوتا ہے. عام کا مطلب جو کچھ آپ نہیں جانتے تھے ہم نے آپ کو سکھا دیا. الرحمن علم القرآن، رحمان ہے جس نے اپنے حبیب کو قرآن سکھایا. قرآن میں ہر شے کا بیان، کوئی خشک، کوئی تر، کوئی چھوٹی، کوئی بڑی چیز نہیں جس کا بیان نہ ہو اس میں. اور اللہ سکھا رہا ہے، اپنے حبیب کو سکھا رہا ہے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کون عالم ہوگا کائنات میں؟ وہ اللہ کی عطا سے سب سے زیادہ جاننے والے. اور خود حضور نے اعلان فرمایا، بخاری شریف میں بھی حدیث موجود، دیگر کتابوں میں حضور نے فرمایا پوچھو مجھ سے جو چاہو، میں یہاں کھڑے کھڑے قیامت تک تمہیں سب باتوں کا جواب دوں گا. لوگوں نے پوچھا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا. دوسری حدیث میں حضور نے ہر نماز کے بعد درمیانی وقفے میں پورا دن جو کچھ ہونا تھا بیان فرمایا. جس نے یاد رکھا اس نے یاد رکھا، جس نے بھول جانا تھا بھول گیا. تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں جان لے کہ مخلوق میں ان سے زیادہ جاننے والا کوئی نہیں. وہ اللہ کی عطا سے جانتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ خود قرآن میں فرماتا ہے وہ اپنے رسولوں کو اپنے غیب پر مطلع فرماتا ہے، پسندیدہ رسول. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے شان عطا فرمائی ہے، وہ سب سے زیادہ پیارے رسول. تو اللہ نے ان کو علم بھی سب سے زیادہ عطا فرمایا. وہ صاحب شفاعت بھی ہیں. قیامت کے دن ہم گناہگاروں کی شفاعت فرمائیں گے.
نبی پاک کا فرمان، میرے 70,000 امتی بغیر حساب و کتاب کے اللہ حکم فرمائے گا جنت میں جاؤ، وہ جانے لگیں گے تو ان کو لوگ روک لیں گے، کوئی ان کو کہے گا میں نے آپ کو سلام کیا تھا، میں نے آپ کا آواز سنا تھا، آپ کو وضو کروایا تھا، آپ کے پیچھے نماز پڑھی تھی۔ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں وہ ان کو بھی ساتھ ملاتے جائیں گے، اللہ کی بارگاہ میں جائیں گے، ایک کے ساتھ 70,000 ہو جائیں گے، اللہ فرمائے گا ان کو بھی جنت میں لے جاؤ۔ ان کی محبت ہمارے ایمان کی جان، ان کی محبت ہمیں ماں باپ سے، اولاد سے، ہر چیز سے زیادہ ہونی چاہیے، اور محبت کا تقاضا ہے کہ محبوب کا کہنا مانا جائے، ان المحب لمن يحب مطيع، محبت کا تقاضا ہے محبوب کے خلاف بات نہ سنی جائے، نہ دیکھی جائے، برداشت نہ کی جائے، محبت کا تقاضا ہے کہ ان کا سب سے زیادہ ذکر کیا جائے، ان کا ذکر، قد انزل اللہ الیکم ذکر الرسول، اللہ نے ان کو اپنا ذکر بنا دیا ہے، جو ان کا ذکر کرتا ہے وہ رب کا ہی ذکر، فمن ذکرک ذکرنی، اللہ فرماتا ہے محبوب جس نے تیرا ذکر کیا اس نے میرا ذکر کیا۔ جو ان کا غلام بن جائے گا وہ اللہ کا پیارا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اے میرے حبیب فرما دیجئے اگر اللہ سے محبت رکھتے ہو تو میرے غلام بن جاؤ، میری پیروی کرو، اللہ تمہیں اپنا پیارا بنا لے گا۔ تو جن کا غلام اللہ کا محبوب بن جائے، جن کی ادائیں اپنانے والے کو رب اپنا پیارا بنا لے، ہمیں اس نبی سے کتنی محبت ہونی چاہیے، ہمیں ان کے بارے میں کیا کرنا چاہیے کہ ہم صبح و شام ان کا ذکر کریں، ان پر درود و سلام بھیجیں تو حق ادا نہ ہو، ان کے دامن میں ہمارے لیے عافیت، راحت، سلامتی، خیر، برکت، نجات، کامیابی، اور ہم نے انہی کا دامن چھوڑ دیا۔ میں نے کوشش کی آپ کو کچھ باتیں ان کی سنا کر یہ آپ سے تقاضا کروں کہ اس نبی کا دامن تھام لیجئے، ان سے محبت کیجئے، ان کی اداؤں کے سانچے میں ڈھل جائیے۔ لمحے آپ کی زندگی میں آتے ہیں جو زندگی بدل دیتے ہیں، ایک ارادے کی دیر ہے، آپ ارادہ کریں، پھر آپ دیکھیے یہ حی علی الصلاح، حی علی الفلاح کی آوازیں بار بار آتی ہیں، آؤ کامیابی کی طرف۔ آپ ہر نماز میں ان کی بارگاہ میں سلام پیش کرتے ہیں، عبادت اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، درود و سلام کا ہدیہ نبی پاک اور ان کی آل اولاد کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں۔ کبھی سوچا اللہ نے اپنی عبادت میں ان کے لیے سلام رکھا تو کیا مطلب؟ اے بندے، تو نے اپنی عبادت مجھے پیش کی، اب میری بارگاہ میں میرا حبیب موجود ہے جس نے تجھے میرا تعارف کروایا، جس نے تجھے ایمان کی نعمت ان کی بارگاہ سے ملی ہے، وہ میری بارگاہ میں موجود ہیں، عبادت میری بارگاہ میں پیش کی ہے، بندگی میری بارگاہ میں پیش کی ہے، درود و سلام ارادے کے ساتھ ان کی بارگاہ میں پیش کر، اور تو ہر رکعت میں دعا کرتا رہا مجھے وہ راستہ چلا، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا، صراط مستقیم، وہ اسی حبیب کی غلامی میں ہے، جو ان کا ہو گیا وہ خدا کا ہو گیا، خدائی اس کی ہو گئی۔ اللہ تعالی اپنے حبیب پاک کے صدقے ہم سب پر، تمام مسلمانوں پر کرم فرمائے۔ یہ چند نشستیں محبت سے ذکر کیا قبول ہو جائے، اس پوری ٹیم نے جس نے اس کی تیاری کی، اس چینل نے جس نے اس پروگرام کو پیش کرنے کا اہتمام کیا، کتنے لوگ پسے پردہ، سب کی اللہ کا وش قبول فرمائے، سب کا ہدیہ قبول ہو جائے اور ہم سب کی بخشش ہو جائے، ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت مل جائے اور دنیا و آخرت کامیاب ہو جائے۔ مجھ سے پورے پروگراموں میں کسی طرح بھی کوئی کوتاہی، غلطی گفتگو میں ہوئی، اللہ تعالی اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ آپ سب کا بہت شکریہ، نیکی کرتے رہیے گا، نیکی پھیلاتے رہیے گا، پھر ملاقات ہوگی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔